سلسلہ ایک حدیث عن جابر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال انا من احبکم الی و اقربکم منی مجلسا یوم القیامت اور حاسنکم اخلاقا. جامع ترمذی کی حدیث پاک اور صحیح ابن حبان, مسند احمد بن حنبل, اور اسی کو امام بیہقی نے شعب الایمان کے اندر نقل فرمایا. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, حضور نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, تم میں سب سے زیادہ محبوب اور قیامت کے دن میرے نزدیک ترین بیٹھنے والے وہ لوگ ہیں جو تم میں سے اخلاق میں اچھے ہیں. یعنی جتنا اخلاق میں جو زیادہ اچھا ہوگا, جو بہترین ہوگا, وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا زیادہ قریب ہوگا. ہم بھی اگر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب چاہتے ہیں تو پھر ہم بھی اپنے اخلاق اچھے کریں. اللہ کریم کی ذات میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کا صدقہ اچھے اخلاق والا بنائے. آمین بجاہ نبی الامین وصلی اللہ علیہ وسلم.